बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम नाजरीन, आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल और मैं हूं अली रज़ा। एक बड़ा केस जो 5 साल से तकरीबन शुरू था, प्रोसिक्यूशन हो रही थी, प्रोसिक्यूशन जो करने वाले थे, डिपार्टमेंट ऑफ लेजिस्लेशन जो है उसकी कमी और कोताहियों की वजह से वो भी आज बंद हो गया। बंद क्यों किया गया, इसके पीछे कौन से मुहर्रकात थे और कौन लोग थे जो इस केस को आगे नहीं चलने दे रहे थे, इस केस के मुजरमान को किस किस ने मदद देकर बाहर भिजवाया और फिर वापस बुलाया, अदालतों में केस लगे, फिर उन केसेस की समातें हुई, उन केसेस के अंदर उनको मुचलके दिए गए कि आप इतने मुचलके, फिर चालान निकले, फिर उसके बाद आज जमानत हो गई और उनको बरी कर दिया गया। ये मैं बात कर रहा हूं 5 साल पहले चलने वाला एक नकीबुल्ला कत्ल केस, नकीबुल्ला मसूद कत्ल केस है, जिसको राव नवार ने कत्ल किया था। 4 लोगों को कत्ल किया गया था। 13 जनवरी 2018 को ये कत्ल हुए थे। 4 जनवरी 2018 को इनको गिरफ्तार किया गया। गिरफ्तार करने के बाद इनको एक पुलिस मुकाबला जाली करवाया गया। उस जाली पुलिस मुकाबले के अंदर मुबैना तौर पर इन चारों को कत्ल कर दिया गया। जब कत्ल हो गए तो उसके बाद सिविल सोसाइटी ने एहतजाज किया। सिविल सोसाइटी के एहतजाज करने पर सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान के उस वक्त के चीफ जस्टिस साकिब निसार, उन्होंने नोटिस लिया। आज खुद नोटिस लेने के बाद सिविल सोसाइटी के कहने पर ये एहतजाजात जो थे उनको रिकॉर्ड पर लाने के लिए एक कार्रवाई चली। केसेस चलते रहे, समातें होती रही, समातों को सुना जाता रहा, प्रोसिक्यूशन चलती रही, प्रोसिक्यूशन हुई। उसके बाद मुजरमान जो थे वो पकड़े गए। 90 से ज्यादा लोग जो थे वो गवाहान वो पेश हुए। फिर उसके बाद 51 गवाह जो थे उनके बयानात रिकॉर्ड किए गए। रिकॉर्ड करने के बाद जनाब आज उन 18 मुजरमों को छोड़ दिया गया है, रिहा कर दिया गया है, इस बिना पर कि प्रोसिक्यूशन जो थी वो सही नहीं हो सकी। प्रोसिक्यूशन के अंदर कुछ भी साबित नहीं हो सका। वजह सिर्फ ये थी। ये रावनवार की मैं वो रावनवार है जो मलीर के अंदर एसएसपी था। मलीर जिला है कराची का। ये जो मलीर जिला है इसके अंदर तकरीबन 30 यूसीज हैं और 3 टाउन कमेटीज हैं। एक टाउन कमेटी इसकी जो इब्राहिम हैदरी है, तो जो टाउन म्यूनिसिपल कॉरपोरेशन है उसके अंदर एक यूसी है शाह लतीफ। उस यूसी के अंदर ये पुलिस मुकाबला करवाया गया और वहां पर जब ये पुलिस मुकाबला हुआ वहीं से इनको गिरफ्तार किया गया था। तो वहां एक करीब डाबा था, उसके करीब ये पुलिस मुकाबला मुबैना तौर पर हुआ था। उसके बाद जब इनको गिरफ्तार करने के बाद कत्ल कर दिया गया तो रावनवार ने एक स्टोरी क्रिएट की, एक स्टोरी तख्लीक की, क्योंकि पुलिस वाले अक्सर तख्लीककार तो बहुत बड़े होते हैं ना। तो उन्होंने जनाब एक स्टोरी बनाई, उसके अंदर कहा गया, जो बयानात जमा करवाए, कि ये नसीमुल्ला नाम का एक शख्स था जो कि पहले ही इश्तिहारी था और इसका ताल्लुक जो था वो टीटीपी से था, तहरीके तालिबान पाकिस्तान। तो इन चारों लोगों को मिला दिया गया जो उस पुलिस मुकाबले के अंदर मारे गए तहरीके तालिबान पाकिस्तान से। कहा जाता है कि ये जो शख्स है रावनवार, इसको जब रिटायर किया गया तो ये बत्ताखोरी के इस पर इल्जाम थे। इस पर जनाब ये जो लोगों को मर्डर करने का इल्जाम, जाली पुलिस मुकाबलों का इल्जाम, लोगों को थ्रेट करने का इल्जाम। अभी इसकी 1 साल नौकरी रहती थी, जॉब अभी इसकी खत्म नहीं हुई थी, तो इसको वक्त से पहले रिटायर कर दिया गया। जब इसको रिटायर किया गया तो उस वक्त इस पे बेशुमार इल्जामात थे और इल्जामात लेकर ये रिटायर हुआ, ना कि कोई तमगा इम्तियाज लेकर रिटायर हुआ। इसने पुलिस मुकाबले बहुत करवाए लेकिन कभी भी साबित नहीं हो सका कि जितने भी पुलिस मुकाबले हुए वो कोई मुजरम थे, बल्कि वो पुलिस मुकाबले होते थे जिसमें सियासी जमातों से ताल्लुक रखने वाले जो लोग थे वो तनकीद करते थे, इसलिए उनको कत्ल कर दिया जाता था किसी न किसी तरह। वो सियासी जमातों, और सियासी जमात सिंध के अंदर कौन सी है? पाकिस्तान पीपल्स पार्टी, आसिफ अली जरदारी, और फ्रंट मैन समझे जाते थे रावनवार आसिफ अली जरदारी के। अब आसिफ अली जरदारी की कर्म नवाजियों का नतीजा के 2019 के अंदर जनाब ये हुआ था मामला कि ये जो शख्स था, ये रावनवार, इसको भेजा गया, पहले बाहर गया और बाहर जाने के बाद 2 माह के बाद रूपोश हुआ, तो उसके बाद 2 माह बाद वापस आया। आज खुद नोटिस लिया था सुप्रीम कोर्ट ने, सुप्रीम कोर्ट के अंदर गया, पेश हुआ और उसके बाद इसको सजा हो गई। सजा होने के बाद इसने 2 माह के बाद अबूरी जमानत ले ली। अबूरी जमानत पे ये 2 जो लोग थे ये बाहर थे, इनको कभी भी अंदर नहीं ले जाया गया, जेल नहीं हुई। एक रावनवार और एक इसके साथी एसएसपी हैं और भी,
ان کا غالباً نام جو ہے وہ قمر نام ہے ان کا، تو ان کو بھی جیل نہیں ہوئی تھی۔ اب یہ جو 25 لوگ ہیں ان کو جناب رہائی مل گئی ہے اور ضمانت انسداد دہشت گردی نے دے دی ہے۔ بری جو فیصلہ محفوظ کیا گیا تھا وہ 14 فروری کو کیا گیا تھا محفوظ، اور آج ان کو بری کر دیا گیا ہے۔ اس کے پیچھے کون لوگ تھے؟ کیا کسی عام شخص کا قتل ہو تو اس طرح پروسیکیوشن ہوتی ہے؟ کیا اسی طرح ان کے پیچھے یہ سیاستدان پہنچتے ہیں؟ کیا عدالتیں اسی طرح از خود نوٹس لیتی ہیں؟ از خود نوٹس لینے کے بعد بھی 90 گواہان شامل ہوتے ہیں، شامل تفتیش 51 گواہوں کے بیانات ریکارڈ کیے جاتے ہیں، اور کراچی کے اندر پھر سندھ جیسے صوبے کے اندر جو سب سے طاقتور جماعت سندھ پیپلز پارٹی جو ہے وہ جناب پیچھے کیا ان مجرموں کے یا ملزموں کے پہنچتی ہے۔ بہت سارے سوالات ہیں جو انصاف کے ادارے ہیں، جو عدالتیں ہیں، ان کے سامنے رکھے جانے چاہیے اور رکھے جانے کے قابل بھی ہیں، لیکن کوئی نہیں رکھے گا کیونکہ انصاف یہاں بکتا ہے، انصاف ہوتا نظر نہیں آتا۔ لیکن آج کے اس کیس کے اندر انصاف ہوتا نظر بھی آیا اور دکھائی بھی دیا۔ دکھائی اس طرح دیا کہ آصف علی زرداری جیت گیا، راؤ انوار جو تھا وہ جیت گیا، اور نقیب اللہ مسعود جو تھا وہ ہار گیا۔ نقیب اللہ مسعود کے متعلق میں اگر آپ کو بتاؤں تو یہ جناب اس کے جو والد صاحب تھے وہ کینسر کے پیشنٹ تھے۔ 2 دسمبر 2019 کو اس کا جو والد تھا وہ بورا تھا اور وہ عدالتوں کے اندر ذلیل ہوتا رہا۔ ذلیل ہونے کے بعد جناب وہ بھی انتقال ہو گیا اس کا بھی، اور وہ اس انتظار میں تھا کہ میرے بیٹے کے جو قاتل ہیں وہ پکڑے جائیں گے اور ان کو سزا دی جائے گی، لیکن نہ بیٹے کے قاتل کبھی پکڑے گئے اور نہ ہی اس کے قاتلوں کو سزا دی گئی۔ اس کے بعد کیا ہوا؟ آج 25 اچھا اس کیس کے اندر جو 25 ملزمان تھے ان کو شامل تفتیش بھی کیا گیا اور ان کے چلان بھی نکلوائے گئے تھے، لیکن 25 میں سے 8 جو تھے وہ جیل کے اندر گئے، باقی جو تھے 7 وہ مفرور ہو گئے۔ باقی اور بھی بہت سارے ملزمان تھے جو جناب جیل کا جنہوں نے دروازہ ہی نہیں دیکھا۔ تو آج جب ضمانت ہوئی تو راؤ انوار بڑی دیرہ دلیری کے ساتھ عدالت سے باہر نکلا، اپنی گاڑی کے اندر بیٹھا، تو گاڑی کے اندر بیٹھ کے اس نے کچھ بیانات قلم بند کروائے۔ اس نے ریکارڈ پہ رکھنے کے لیے ایک بات کی، اس نے کہا کہ اللہ اور میں اپنی اللہ پاک نے انصاف کیا ہے، اللہ کی عدالت میں سچا ثابت ہوا ہوں، اور جو مجھ پہ جھوٹا مقدمہ کچھ لوگوں نے بنوایا تھا وہ جھوٹے ثابت ہوئے ہیں۔ مقدمہ کس نے بنوایا تھا؟ سندھ کے اندر کے آصف علی زرداری سے کوئی طاقتور شخصیت ہے؟ نہیں، آصف علی زرداری سے کوئی وہاں طاقتور شخصیت ہے ہی نہیں۔ مقدمہ کس نے بنایا تھا؟ صرف سول سوسائٹی جو تھی وہ احتجاج کر رہی تھی، کیونکہ اس وقت راؤ انوار جو ہے وہ جناب جھوٹے جعلی پولیس مقابلے کروا رہا تھا، ملوث تھا اس کے اندر، اس وجہ سے سول سوسائٹی احتجاج کرتی تھی۔ لیکن آج آصف علی زرداری کے فرنٹ مین راؤ انوار کو رہائی جب ملی تو اس کے بعد اس نے جواب دیا، ایک سوال کیا گیا اس کو جس پر اس نے جواب دیا کہ میرا 1 سال ابھی نوکری کا رہتا تھا، میں دوبارہ درخواست کروں گا، عدالت جاؤں گا اور سپریم کورٹ کے اندر اپیل کروں گا، بلکہ ہائی کورٹ جاؤں گا تو وہاں بھی اپیل کروں گا کہ مجھے وہ 1 سال دوبارہ نوکری کرنے دی جائے۔ اس شخص نے 37 سال جاب کی، پہلے 37 ایئرز اس نے جاب اپنی نوکری جو ہے کی، اس کے بعد یہ ریٹائر ہوا، تو کہتا ہے 1 سال جو رہتا ہے تاکہ اس کو جناب مزید ظلم کرنے کا اور جو ظلم کرنے کے لیے ایک راستہ بنایا جائے، اور ممکن ہے کہ وہاں سندھ کے اندر پیپلز پارٹی طاقتور سمجھی جاتی ہے اور آصف علی زرداری کی پھر وہاں حکومت تو تب سے ہی ہے، تو ممکن ہے اس کو پھر 1 سال کے لیے جناب نواز دیا جائے اور اپنے جو بدلے ہیں وہ پھر لینا شروع ہو جائے، اسی طرح جس طرح پہلے ہوتا تھا وہی سسٹم دوبارہ سے رینیو کر دیا جائے۔ تو اب اگر راؤ انوار کو یہ جناب ایک پوسٹ دی جاتی ہے، پھر اس تفتیش کے اندر جو بڑے بڑے ثبوت جو تھے وہ یہ تھے کہ جب یہ کیس چل رہا تھا، جب یہ کیس چلا تھا تو اس وقت وہاں سے جو گولیاں برآمد ہوئی تھی، جو اسلحہ برآمد ہوا تھا وہ سرکاری اسلحہ تھا، وہ راؤ انوار کی ٹیم کے پاس جو گن تھی، جو ویپن تھی، اس کا اسلحہ تھا۔ تو اور بھی بہت سارے ثبوت ملے تھے، لیکن جو ثبوت ناکافی ہونے کی وجہ سے آج انسداد دہشت گردی نے ان تمام ملزمان کو جو مجرم تھے، ملزم نہیں تھے، ان کو بری کر دیا۔ انصاف یہاں ہوتا ہوا نظر بھی آتا ہے، دکھائی بھی دیتا ہے۔ کس طرح نظر آتا ہے، کس طرح دکھائی دیتا ہے؟ صرف سیاستدانوں کے لیے، صرف امیر کے لیے، غریب کے لیے اور قانون، امیر کے لیے اور قانون،
نہ یہاں غریب کو انصاف ملے گا، نہ یہاں مزدور کو انصاف ملے گا، نہ کسی چھوٹے ملازم کو انصاف ملے گا ایس ایس پی کو ملے گا، جناب ڈی جی کو ملے گا، کسی بھی عہدے پر تعینات اسسٹنٹ کو ملے گا، پھر سرکاری جو پارٹیاں ہیں ان کے اراکین کو ملے گا، اور کسی کو انصاف نہیں ملے گا۔ تو دیکھیں اب کیا ہوگا، اور آگے جو صورتحال ہے اس کیس کو کس طرح آصف علی زرداری لے کر چلیں گے، کیونکہ سندھ کے اندر جتنے بھی کیسز چلتے ہیں سندھ کے اندر پیپلز پارٹی ہی لے کر چلتی ہے، تو پیپلز پارٹی کس طرح اس کیس کو لے کر چلے گی، کیونکہ راؤن وار کی اتنی اب وقت بھی نہیں، اوقات بھی نہیں کہ اس کیس کو لے کر آگے چل سکے اور سامنا کر سکے، فیس کر سکے اس کیس کو، جتنا ان کو ذلیل کیا گیا ان 4 سے 5 سالوں کے درمیان۔ تو اب جو میڈیا ہے وہ بھی ان کے مخالف تو ہے، آواز تو اٹھاتا ہے، لیکن کتنی آواز اٹھائے جو عدالتوں تک پہنچ ہی نہیں پاتی۔ اب عدالتوں تک آواز کیا پہنچا پائیں گے میڈیا مالکان یا میڈیا دانشور، صحافی، تجزیہ نگار، جو انویسٹیگیشن کرنے والے لوگ ہیں؟ کیا جے آئی ٹی جو بنی تھی اس کے اندر بھی یہی باتیں ہوئی تھی، لیکن جے آئی ٹی بھی کسی کام نہیں آئی۔ اب کیا ہوگا نیکسٹ جو ابھی اس سلسلے میں ڈیولپمنٹ ہوگی وہ میں آپ کے سامنے ضرور رکھوں گا۔ اب تک کے لیے اتنا ہی، مجھے اجازت دیجیے، چینل کو سبسکرائب کر لیں اور ویڈیو کو لائک کر لیں۔ اللہ حافظ ناصر۔